बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। सबसे पहले इमरान रियाज खान के मामले में सिर्फ इतनी बात कि ज़रा सा इंतज़ार कीजिए मुनासिब वक्त का। मैं भी, इमरान रियाज खान भी और चंद दोस्त जो इस बारे में बहुत सी चीज़ें पहले से जानते थे, मज़ीद जानते हैं, वो आपको इस बारे में काफ़ी कुछ बताएंगे इंशाअल्लाह। अभी ज़रा सब्र कीजिए। जो लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तान से बाहर मौजूद लोग, उनकी बातों पर तवज्जो मत दीजिए, ज़रा सा सब्र कीजिए। और अब उसके बाद अहम तरीन मालूमात हैं। इमरान खान साहब अडियाला जेल में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, उनके मामले में हमने ये देखा कि हुक्काम को मुसलसल एक तशवीश रहती है। उसी तशवीश का, उनकी कुछ चीज़ें जान पाने का, ये मुझे एक मामला लगता है। इमरान खान साहब के वकील हैं खालिद यूसुफ चौधरी साहब, उनके साथ इस्लामाबाद में डकैती की वारदात हुई है। डकैत उनका आईफोन छीनकर फरार हो गए हैं। ये इमरान खान साहब से जब भी वकला की टीम की मुलाकात होती है तो मुलाकात करने जाते हैं। ये इमरान खान साहब का पैगाम बाहर आकर मीडिया तक पहुंचाते हैं, हम लोगों तक पहुंचाते हैं, और ये पार्टी की जो कोर कमेटी है उसका भी हिस्सा हैं। और ये इमरान खान साहब के जो मरकज़ी वकला हैं, उन वकला में शामिल हैं खालिद यूसुफ चौधरी साहब। इनका मोबाइल फ़ोन चोरी होना ये आम बात नहीं है। वैसे तो मोबाइल फ़ोन हमारे यहाँ इस्लामाबाद में भी अब कराची की तरह चोरी होने लगे हैं, छिनने लगे हैं, लेकिन इमरान खान के वकील का मोबाइल फ़ोन चोरी होना आम बात नहीं है। मुझे ये लगता है कि इसका कनेक्शन है। कुछ लोग ये जानना चाहते हैं कि इमरान खान की कम्युनिकेशन क्या होती है, कैसे होती है, क्या हो रहा है इस वक्त। तो ये इसी सिलसिले की एक कोशिश है। इमरान खान जो हैं, उनके वकील का मोबाइल फ़ोन चोरी हुआ। इमरान खान जो है, उनके एक वकील इंतज़ार पंजो था, गायब हुए थे, और फिर उसके बाद जिस हाल में वापस आए हमने देखा रिकवरी के फेज़ में जब उनसे बात हुई थी। अब एक वकील का मोबाइल फ़ोन चोरी होना बहुत अहम है ये मामला। मैं इसे एक आम वारदात नहीं समझता कि ये स्ट्रीट क्राइम की एक आम वारदात है। इसके बाद अमेरिका से पहले ट्वीट हो रहे थे इमरान खान साहब के मामले में। उन ट्वीट्स में फ्री इमरान खान का मुतालबा किया जा रहा था। ये मुतालबा हम देख रहे थे कि रिचर्ड ग्रैनल की जानिब से किया जा रहा था। लेकिन अब अमेरिका से वीडियो पैगाम भी आ गया है। रिप्रेजेंटेटिव रो खन्ना, उनकी जानिब से ये पैगाम आ गया है, और रो खन्ना अपने पैगाम में इमरान खान साहब की रिहाई का मुतालबा करते हैं। वो ये कहते हैं कि आज मैं ये ट्रंप के स्पेशल एनवॉय का जो मैसेज है उसको एको करना चाहता हूँ, उसको दोहराना चाहता हूँ। फ्री इमरान खान का मैसेज ये बाय पार्टिजन है और हमें रिकग्नाइज नहीं करना चाहिए। ये जो हुकूमत है जो रिगिंग के नतीजे में वजूद में आई है, और रिग्ड इलेक्शन थे पाकिस्तान में, और इमरान खान जो है उसे जेल से बाहर निकाला जाए, ये रो खन्ना की जानिब से कहा गया है। ब्रेट शर्मन, उनकी जानिब से कहा गया है कि फौरी तौर पर ज़रूरी है कि इमरान खान की सेहत के मामलात, उनकी ज़िंदगी के मामलात, उनके चाहने वालों को, उनकी पार्टी को, उनके रिलेटिव्स को मुतमईन करने के लिए इमरान खान का एक पैगाम लाइव स्ट्रीम किया जाए, लाइव स्ट्रीम किया जाए। ये ब्रेट शर्मन की जानिब से कहा गया है। तो इमरान खान साहब के हवाले से तशवीश बैनुल अक़वामी सतह पर मौजूद है। जिस तरह पाकिस्तान में जो हुआ उस पर तशवीश बैनुल अक़वामी सतह पर मौजूद है, और ये सूरत हाल हमें मुसलसल नज़र आ रही है। इमरान खान साहब से जो मुतालबा किया गया था हुकूमत की जानिब से, वो मुतालबा इमरान खान साहब तक पहुंचा। उस मुतालबे को इमरान खान साहब ने मुस्तरद कर दिया है। सिविल नाफरमानी की कॉल वापस लेने का हुकूमती मुतालबा इमरान खान साहब ने मुस्तरद कर दिया है। और फिर इमरान खान साहब ने हिदायत की है सलमान अकरम राजा को, बैरिस्टर गौहर को, शेख वकास अकरम को कि आलमी उमूर पर वो बयानात दें। आलमी उमूर पर बयानात देने की का मतलब यह है कि पाकिस्तान के जो मामलात हैं वो बैनुल अक़वामी मीडिया के सामने, इंग्लिश मीडिया के सामने रखे जाएं, उनसे कम्युनिकेट किया जाए। ये इमरान खान साहब बता रहे हैं। जो हुकूमत है, 2 जनवरी को अब मुज़ाकरात का अगला राउंड होगा, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी और दूसरी जानिब के भी इनसाइडर का दावा था कि हम ये देखेंगे कि उसके बाद रोज़ाना की बुनियाद पर या एक आध दिन का गैप हो सकता है, सूरत के साथ, तेज़ी के साथ मुज़ाकरात के राउंड्स होंगे। तो ये होगा तो संजीदगी नज़र आएगी। अच्छी बात है, हमें पता चलना चाहिए कि हो क्या रहा है। हुकूमत ने एजाजुल हक साहब को भी शामिल कर लिया, खालिद मक्सी साहब को भी शामिल कर लिया। दोनों इस्टाब्लिशमेंट के करीब तरीन लोग हैं। खालिद मक्सी साहब वैसे ही मतलब बाप पार्टी
اور اعجاز الحق صاحب یہ عمران خان صاحب کے قریب آنے کے بعد، انتہائی قریب آ جانے کے بعد پھر یہ جا کر اس حکومت سے ملے تھے۔ اعجاز الحق صاحب ضیاء الحق صاحب کے صاحبزادے، یہ بھی اب اس جو مذاکرات کی کمیٹی ہے اس کا حصہ بنا دی گئے۔ ایک تو حکومت نے پوری جنج تیار کر دی، اور جنج تیار کرنے کے ساتھ ساتھ اس میں جو لوگ شامل کیے گئے ہیں ان میں آپ دیکھیے تو جو اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی ہے وہ اب حکومت سے زیادہ نظر آتی ہے ان مذاکرات کی کمیٹی میں۔ عمران خان صاحب نے آج جو اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پارٹی کی مذاکراتی کمیٹی کی کاوشیں اچھی بات ہے۔ تو عمران خان صاحب مذاکرات ہو رہے ہیں اس کو خوشائند سمجھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں مذاکرات کے عمل کو معنی خیز بنانے کے لیے اہم ہے کہ میری ملاقات میری نامزد کردہ مذاکراتی ٹیم سے کروائی جائے تاکہ مجھے معاملات کا صحیح علم ہو سکے۔ میں نے صاحبزادہ حامد رضا کو تحریک انصاف کے مذاکراتی عمل کا ترجمان نامزد کیا ہے، صاحبزادہ حامد رضا صاحب کو۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں حکومت اگر نتیجہ خیز مذاکرات چاہتی ہے تو ہمارے دو مطالبات ہیں۔ پہلا مطالبہ انڈر ٹرائل سیاسی قیدیوں کی رہائی، دوسرا مطالبہ 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات پر سینئر ترین ججز پر مشتمل جوڈیشل کمیشن کا قیام۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں ان معاملات پر عمل درآمد کی صورت میں ہم سول نافرمانی کی تحریک کو مؤخر کر دیں گے۔ یہ جو حکومت کا مطالبہ ہے، عمران خان صاحب کہتے ہیں اگر آپ مطالبہ کر رہے ہیں مجھ سے تو پھر جو میرا مطالبہ ہے اس پر آگے بڑھیے، لیکن مجھے خدشہ ہے کہ حکومت ہمارے 9 مئی اور 26 نومبر کی تحقیقات کے مطالبے کو پس پشت ڈالنے کی کوشش کرے گی، مگر ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے۔ آپ اس کو سمجھیں، عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جو سیاسی قیدی ہیں انڈر ٹرائل، ان کی رہائی کا مطالبہ عمران خان صاحب کہتے ہیں مانا جا سکتا ہے، لیکن حکومت 9 مئی کا، جس کے عمران خان صاحب کی جماعت کہتی ہے فالس فلیگ ہے، اور 26 نومبر کا مطالبہ نہیں مانے گی، یہ عمران خان صاحب کو خدشہ ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کہتے ہیں یہاں ان کی کرمنل ایکٹیویٹی ہے۔ پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں ملٹری کورٹس کے غیر آئینی فیصلوں کو مسترد کرتا ہوں۔ ان فیصلوں کی وجہ سے پاکستان کی بین الاقوامی دنیا میں بدنامی بھی ہو رہی ہے، اور ایسے غیر انسانی عمل سے ملک کو معاشی پابندیوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ فیصلہ دے کر آئینی بینچ کے چہرے پر بھی تماچا مارا گیا ہے۔ عمران خان صاحب کا کہنا ہے، اور یہ صرف عمران خان صاحب کا کہنا نہیں ہے، یہ یورپین یونین کا کہنا ہے، یہ یو کے کا کہنا ہے، یہ یو ایس کا کہنا ہے، یہ بین الاقوامی اداروں کا کہنا ہے۔ مسلسل وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ملٹری عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل ہوا ہے، یہ ٹرائل کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں ہے، دنیا یہ بتا رہی ہے۔ ہمارے ہاں کچھ لوگوں نے بتانا شروع کر دیا، جیسے طلعت حسین صاحب نے کہا کہ میری پاورفل کوارٹرز میں بات ہوئی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یو کے میں ایسے ٹرائل چلا، اتنا تیز چلا، اور اس کے بعد جو یو کے میں فسادات ہوئے ان میں سزائیں دی گئیں، ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں۔ تو جو یو کے میں ٹرائل ہوا، کیا وہ فوجی عدالت کا ٹرائل تھا؟ طلعت صاحب جن پاورفل کوارٹرز میں بات کر رہے ہیں ان کو خود بھی کچھ سمجھانے کے قابل ہوں تو یہ بڑی آسان بات ہے۔ عمران خان صاحب اب آگے کہتے ہیں اب تو عدلیہ نے بھی اعتراف کیا ہے کہ ملک میں سیاسی انجینئرنگ ہو رہی ہے۔ یہ ہم نے ابھی دیکھا، جسٹس جمال بندوخیل صاحب نے، ان کے ساتھ شہزاد ملک صاحب نے، اطہر من اللہ صاحب نے یہ بات کی تھی۔ عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ یہ جو عدلیہ کی جانب سے کہا گیا کہ سیاسی انجینئرنگ ہو رہی ہے، اس کا صاف مطلب ہے کہ تحریک انصاف کو کچلا جا رہا ہے، اور تحریک انصاف کو دباتے دباتے حقیقت میں جمہوریت، عدلیہ کی آزادی اور قانون کی حکمرانی کا جنازہ نکال دیا گیا ہے۔ کوئی ملک بیرونی اور اندرونی سرمایہ کاری کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا، اور سرمایہ کاری کبھی قانون کی حکمرانی کے بغیر آ ہی نہیں سکتی۔ لوگ پاکستان سے باہر سرمایہ منتقل کر رہے ہیں کیونکہ یہاں نہ تو عدلیہ آزاد ہے اور نہ ہی قانون کا کوئی احترام ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدلیہ کے مکمل طور پر ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے ہیں۔ آئینی بینچ کا قیام اور اس کے فیصلے سپریم کورٹ کو شرمندہ کرنے کے مترادف ہیں۔ عمران خان صاحب کے موقف کے حوالے سے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے، صاحبزادہ حامد رضا نے یہ جو ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے 3 یہاں پر بات کی، عمر جٹ سے، زبیر علی خان سے، رضوان غلزئی سے، اور وہاں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے بتایا کہ عمران خان صاحب کس استقامت اور کس بہادری کے ساتھ جیل کاٹ رہے ہیں۔ آپ وہ انٹرویو جا کر دیکھیے، آپ کو اندازہ ہو کہ عمران خان کا موقف کیا ہے اور عمران خان کتنا فرم ہے۔ ہمارے ہاں بار بار یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ میاں نواز شریف نے، کچھ لوگ آج بھی دعویٰ کر رہے ہیں، جو جیل کاٹی وہ میاں نواز شریف صاحب نے دلیری کے ساتھ جیل کاٹی تھی۔ میاں صاحب ہر بار ڈیل کر کے ملک سے چلے گئے تھے۔ کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالنے کا کام میاں نواز شریف صاحب کر سکتے ہیں۔
شاید وہ یہ دعویٰ اس لیے کر رہے ہیں کہ میاں صاحب پہلے بھی پورے ملک کو مثال بنا کر گئے کہ کس طرح سے جیل سے نکلا جاتا ہے. 2 بار میاں صاحب نے کر کے دکھایا. پہلی بار میاں صاحب جدہ چلے گئے, دوسری بار میاں صاحب لندن چلے گئے, 4 ہفتوں کے لیے گئے تھے, عدالت کو لکھ کر دے کر گئے تھے کہ 4 ہفتوں میں آ جاؤں گا. اس کے بعد میاں صاحب 4 سال کے بعد آئے تھے. تو یہاں بیٹھ کر میاں صاحب کے چاہنے والے کچھ یہ دعوے کر رہے ہیں جھوٹے کہ میاں صاحب جو ہیں وہ بہادری کی مثال ہیں, اور عمران خان صاحب جو جیل کاٹ رہے ہیں اس جیل کے بارے میں ہمارے ہاں کے سیاسی قیدی یہ بتاتے ہیں کہ ایسی جیل کسی نے نہیں کاٹی. عمران خان صاحب کو اس شدید ٹھنڈ کے موسم میں بھی ان کے خاندان کا کہنا ہے کہ جو رضائی ہے, گرم کپڑے ہیں, ان کی سہولتیں بھی ڈھنگ سے میسر نہیں ہیں, اور جو شیٹ لگائی جاتی ہے شدید سردی میں جیل کی سلاخوں کے اوپر, سیل کی سلاخوں کے اوپر, وہ شیٹ بھی عمران خان صاحب کے جیل سیل پر, ایک 70 برس سے اوپر کی عمر کے آدمی کے جیل سیل پر وہ شیٹ بھی نہیں لگائی گئی ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.